कतबतु रिसालत इला अखी, खत लि- खत लिखा अपने भाई को। सुम्मा वदअतु रिसालत, फिर फिर लिया खत, इस ज़र्फ़, फिर डाला खत लिफाफे में। व अगलक़तु ज़र्फ़, और बंद किया लिफाफा। व कतबतु अलैहि उन्वान, और लिखा उसके ऊपर एड्रेस। सुम्मा कुल्तुल अखी सगीर, फिर कहा अपने छोटे भाई को। तो अपना छोड़ नहीं, उस आप ऐसे हाजिर, देखो ना, मैंने उस दिन भी कहा, आप माना ऐसा करे जैसे आप और आम उर्फ में बात कर रहे हो ना, सरासत है इसमें, सलीस सुन लो। फिर आपने छोटे भाई से कहा। फिर अपने छोटे भाई से कहा। हजरत ये जो इन्होंने जुमला कहा, उस हाजिर रिसाल, हजरत इन्होंने कहा कुल्तुल अखी, ऐसे ठीक होगा जी? नहीं, कुल अखी नहीं, कुल अखी, ली अखी। जी ली अखी, इन्होंने कुल्तुल अखी पढ़ा, इसको इदगाम कर दिया जी। हाँ। सुम्मा कुल्तु ले अखी सगीर, फिर हाँ। अपने अपने छोटे भाई से कहा। फिर हाँ। छोटे भाई से कहा, उस हाजिर रिसालत है, ये खत ले लो। वज़अहा हाँ। फी संदूकिल बरीद, और इसको हाँ, लेटर बॉक्स में डाल दो। ठीक है। माजा हालत या फातिमा, या गौर से फातिमा थे। पढ़े। बेबली रहमान पढ़े। मैं पढ़ूं शायद। जी पढ़े। पढ़िए ना, शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पढ़ूं शायद। पढ़िए ना, पढ़े। जी, मुअल्लिमा, तिलमीज़ा, मुअल्लिमा और शागिर्दा। माज़ा फ़अल्ति या फ़ातिमा, ए फातिमा आपने क्या किया है। अख़ज़्तु रिसालत अख़ी, मैंने अपने भाई का खत लिया है। हल क़रअत रिसाला, क्या आपने खत पढ़ा है। नाम, हाँ। क़रअतु रिसाला, मैंने खत पढ़ा है। कैफ़ अख़ूकी, आपका भाई कैसा है। अख़ी बिम- बख़ैर, ये बख़ैर होगा या बख़ैर। बेखैर, बेखैर, बेखैर जी होगा, बेखैर। बेखैर होगा, बेखैर। हाँ, ये बख़ैर वयदअली, मेरा भाई ठीक है और हमारे मेरे लिए दुआ गो है। हल कतबतुल जवाब, क्या आपने जवाब लिखा है। नाम, कतबतुल जवाब, हाँ मैंने जवाब लिखा है। हल कतबतुल उन्वान, क्या आपने उस पर पता लिखा है। नाम उस पर, कतबतुल उस उन्वान, पर का मैंने किया, उन्वान। उस पर का मैंने आपने किस चीज का किया। जी, ये आपने कहा ना उस पर, उस पर के लिए क्या इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर। आ, हल कतबतुल उन्वान, क्या आपने पता लिखा है। जी। नाम कतबतुल उन्वान, हाँ मैंने पता लिखा है। ऐन उरसिलतिल खिताब, नहीं, आपने नहीं, फकत खिताब कैसे कहाँ करना। भेजा है? जी, ऐन अरसल तिल खिताब। ऐन अरसलतिल खिताब, आपने खिताब कहाँ भेजा है। अरसलतहु इला लाहौर, मैंने उसे लाहौर भेजा है। सईदा, सईदा तो हजरत इसमें तकोल, एक सईदा। सवाल था कि ये जितने भी सवाल हैं, अगर हम पास्ट टेंस की बात करते हैं तो भेजा है, किया है, तो वो तो फिर वही हाल हो गया। कतब आपने लिखा, या वो पास्ट टेंस होगा, या है भी लगेगा इसके बीच में आखिर में। ये ये दोनों पास्ट है। जी हजरत, जी आवाज सर, नहीं है। ये दोनों माजी है। अच्छा, सही है। हजरत हजरत एक मेरा भी हाल नहीं सवाल है। था जी।
جیسے بار بار متکلم کے صیغے آ رہے ہیں، جیسے اغلق تو ظرفا، اور میں نے لفافے کو بند کیا، وکتبت علیہ العنوان، اور میں نے اس پر پتہ لکھا. تو یہ اور میں نے بار بار کہنا چاہیے کیونکہ اس میں متکلم میں بھی تو آ رہا ہے جی. آپ دوبارہ بتائیں. حضرت میں عرض کر رہا ہوں کہ متکلم کے صیغے ہیں نا، واغلقت، وکتبت، قلت، تو اس میں بار بار کہنا چاہیے کہ میں نے لفافہ بند کیا، میں نے اس کے اوپر عنوان لکھا، میں نے اپنے چھوٹے بھائی سے کہا. تو یہ بار بار جو میں نے آ رہا ہے اس کا ترجمہ آپ کرنا کو چاہیے سلیس یا میں بس؟ لفظی ترجمہ میں تو آ جائے گا، سلیس ترجمہ وہ ہو تو اس میں تو ضروری نہیں ہے، پر سلیس ترجمہ میں تو اس کی ضرورت نہیں جی ٹھیک ہے. یہ سر ہے. چھٹی چاہیے تھی، بخار تھا تھوڑا. کیا کیا کہہ رہے ہو؟ بخار ہے حضرت، تھوڑی چھٹی چاہیے تھی. کیا میں نہیں سمجھ رہا، بیٹھا بتائیں. نہیں. جی جی حضرت بخار ہے آج مجھے، تو چھٹی چاہیے تھی. آپ سے اجازت مانگ رہا تھا، اگر آپ چھٹی دے دیں آج. ٹھیک ہے، اللہ شکر ٹائم راضی تو پھر میں. جی جی. آپ لاہور کے ہیں؟ نہیں حضرت، یہ سوات میں یا ڈینگی وائرس پھیلا ہوا ہے، وہی بھی ڈینگی ہو گیا ہے. اچھا، اللہ شکر ٹائم راضی تو پھر میں. جی جی، سننے کی کوشش کروں گا لیکن جواب دینے کی کوشش نہیں فریش. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. جی. آگے پڑھے بھائی محمد علی. جی بھائی ضرور قریشی صاحب. استاد جی میں کوشش کروں ایک دو کی، مجھے آتے نہیں ہیں، بسم کلاس اللہ ایسی نہیں ہے. الرحمن الرحیم. کیا پوچھ رہے ہیں؟ الدرس الثانی ایک بھی ساتھی پوچھ رہے ہیں. جی استاد جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں پڑھوں، بس ساتھ ہی پڑھ رہے ہیں جی کوشری. میں کلاس مس کیا میں نے. ہاں پڑھے بھائی. میں پڑھوں. ہاں پڑھے صحیح. صحیح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدہ تو تقول، سیدہ کہتی ہے. سر جی ہے آئے گا ہے آئے گا. سیدہ کہتی ہے یا سیدہ نے کہا. دونوں صحیح ہے کہ سیدہ سیدہ نے کہا. تقول نہیں کہا نہیں نا. کون سے؟ ہاں سیدہ تقول، تقول تو مضارع ہے نہیں تو ماضی نہیں ہے. کہتی ہے. مظاہرے. اچھا کہتی ہے. سیدہ کہتی ہے فاطمہ تو آخذت رسالتا آخیہا. فاطمہ اپنے بھائی کی. ساجی کیسے ہے فاطمہ؟ بتائیں. کیسے بنے گا اس کا فاطمہ تو آخذت؟ یہ تو دو آ بھائی رہے ہیں نا. کیسے بنا؟ فاطمہ تو آخذت رسالتا آخیہا. فاطمہ نے اپنے بھائی کا خط لیا. اچھا فاطمہ نے اپنے بھائی کا خط لیا. اچھا اچھا یہ سمجھاؤ نا، سمجھ میں آ گیا جملہ؟ جی استاد جی. سمجھ میں آ گیا. جی استاد جی. فاطمہ تو آخذت رسالتا اخیہا. فاطمہ اپنے بھائی کا خط لیتی ہے نہیں لیا. جی اپنے بھائی کا خط لیا. وفتحت الظرف، اور لفافہ کھولتی ہے، اور لفافہ کھولا. وقرأت الرسالہ، اور رسالہ پڑھا. ثم أخذت القلم والورق، اور قلم، پھر قلم اور ورق لیتی ہے. وكتبت الجواب، اور قلم دیا. جی پھر کاغذ اور قلم دیا. جی پھر کاغذ اور قلم لیا. وكتبت الجواب، اور جواب لکھا. ثم وضع. کتبت نہیں ہے نا، کتبت الگ جگہ ہے، کتابت یہ الگ جگہ ہے. یہ کتابت ہے، لیکن اپنے جملے کے ساتھ ملا نہیں کیجیے، پھر اس پہ کسر آ جاتا ہے. تو کتبتی اور کتبت یہ دو الگ الگ جگہ ہے.
आप बताइए ना, कतबत कौन सी जगह है और कतब से कौन सी जगह है, बताइए आप। जी कतबत या कतब, कौन सा ऑप्शन जी? कतबत कौन सा जगह है और कतब से कौन सी जगह है। उस्ताद जी ऐसे नहीं आते, भूल जाते हैं, हम्म। ऐसे भूल जाते हैं, तरतीब से आते हैं। नहीं तो सर्फ में आप लोगों को मस्जिद के गर्दान याद नहीं है। जी याद किया, तरतीब से आते हैं, लेकिन बीच में जब आ जाए भूल जाता है। कतबा कतबा कतबू कतबत कतबता कतब कतबना कतबता कतबतुमा तब हाँ तुम वो तो कतबती सही है, कतबतुमा। वो तो सही है, लेकिन आपको इस तरह आनी चाहिए ना। कोई भी सेवा हो आपके, कोई सवाल का साहब के सामने आ जाए, आपको आ जाए, ताकि आपको कुरान और हदीस और जो भी दूसरी किताबें है, तो उसमें तो कोई भी सेवा इस्तेमाल हो सकता है। उसमें तो पूरा गर्दन नहीं होगा इस तरह ना। तो कोई भी सेवा इसमें इस्तेमाल होगा तो आप जो भी सेवा सामने आ जाए आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें इस्तेमाल हो गया है। जी कातबती यानी तूने जवाब लिखा, मुअन्नस। कतब, कतबती तो मुखातब का सिगा है, और कतबत गायब का सिगा है। जी पढ़े। सुम्मा वज़ाअत रिसाला फी ज़र्फ़ी, फिर ज़ाअती क्या, इसका क्या माना है? ज़ाअती वजात, हाँ गायब का सिगा है ना। ना, ज़ाअती इसमें गायब कैसे गए? जमीर, इसमें जमीर वजात है ना। ये थे इसलिए है कि आगे के साथ मिलाएंगे ना, जब दो साकिन एक साथ मिलते हैं तो पहले वाले को कसर दिया जाता है। अच्छा यानी है भी गायब का। हाँ वजात गायब तो का उसका सिगा है ना, वजात फालत वाला पर सिगा है। हाँ। हमें कैसे पता चलेगा ये गायब कैसी गया हमें? तो फालत आपने पढ़ा है ना, गर्दानियत की है ना, उसी से पता चलेगा। जी हम्म। फिर रिसाले को लिफाफे में खत डालती है, डालती। अच्छा, खत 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 जी खत को लिफाफे में डाला। लिफाफे में डाला। हम्म। वकतबत अलैहिल उन्वाना, और उस पर उन्वान लिखा। पता सुम्मा लिखा। कालत, पता लिखा, पता लिखा। सुम्मा कालत ले आखी अखी असगीर, हाँ। फिर अपने छोटे भाई से कहा, हम्म। उज हाजही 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 रिसाला वज़ाहा फी संदूकिल बरीद। ये रिसाला खोलो, ये रिसाला पकड़ो। वज़ाहा, और जाहा का क्या मैंने सजी जाहा, रख के डाल दे। और संदूक में डालो, लेटर बॉक्स में डाल दे। बॉक्स में डालो। फिर उस लेटर बॉक्स आज में मैं डाल दे। भूला हूँ, क्लास के लिए मैं भूल गया हूँ बहुत सारा। दोबारा भाई, दोबारा फिर साथ दोहराएं शुरू से। सर जी मैं पढ़ लूँ? शादी में पढ़ूं? जी शादी में पढ़ूं। पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अद-दर्सुस्सानी वस्सलासून। 32वां सबक, 22वां सबक। अल फेल 32 माजी। जी 32 को। 32वां सबक। अल फेल माजी, फेल माजी। हम्म, अल मुअन्नस मुफरद। तसअलुल मुअल्लमतु फातिमा। रुस्तानी ने फातिमा से कहा, और रुस्तानी फातिमा को कहती है, माजा पूछ फालतिल आन। पूछती है। पूछती है, हम्म, रुस्तानी फातिमा से पूछती है, माजा फालतिल आन, इस वक्त आप क्या कर रही हो? क्या कर फतकूल रही हो, फातिमा, ये तो नज़ारे है ना। क्या कर रही हो, इस वक्त आप क्या कर रही हो? ये कर रही हो, ये तो फतकूल किसी बुरे का फातिमा, माना है ना, ये ये तो पास नहीं है ना। अभी तो आप फिर माजी का पढ़ रहे हैं, तुम फिर माजी का माना करें ना।
फेर व माजी। माजा फ़अल्तिल आन, आप इस वक्त, आपने क्या किया, आपने अभी क्या किया। आपने अभी क्या, इस वक्त इस क्या किया। फतकूल फातिमा, फातिमा जवाब दे, फातिमा कहती है, अखज़्तु रिसालत अखी, भाई का खत लेती हूँ। लेती हो तो नहीं लेना, वह लेती हो तो हाल का माना है ना। भाई का खत लिया, हम्म, अखज़्तु रिसालत अखी, व फतहतु ज़र्फ़, और लिफाफा खोला, व क़राअतु रिसाला, और खत पढ़ा, तुम अखज़तुल कलम वल वरक़, फिर कलम और कागज लिया, व कतबतुल जवाब, और जवाब लिखा, कतबतुर रिसालता इलल अखी, अ, खत लिख, अपने भाई को खत लिखा, सुम्मा वदातुर रिसालता ठीक है, फिर ज़र्फ़, फिर ठीक है, हाँ खत सही है। डाला, लिफाफे में खत डाला, हम्म, वागलत ज़र्फ़ा, हम्म, लिफाफा, और लिफाफा बंद किया, हम्म, व कतबतु अलैहिल उन्वाना, हम्म, और लिफाफे पर और पता लिखा, और उस पर पता लिखा, हम्म, सुम्मा कुल्तु लिअख़ीहि सग़ीर, फिर अपने छोटे भाई से कहा, कुल्तु खुज़ हाज़िहि रिसाला, ये खत ले लो, खत लो, हम्म, वज़अहा फ़ी सुद्दूक़िल बरीद, और खत और लेटर बॉक्स में डाल दो। ठीक है। इफ़ाल तिल आना में इदगाम हो मुअल- सकता है। क्या मतलब, यानी फ़ाल तिल आना पढ़ेंगे ना, या आप क्या पूछना चाह जी, रहे हैं इसमें, इदगाम कहाँ पर, यानी कि डा- किस तरफ। हजरत वज़अ- माजा वज़अ- फअल्ती अल आना या माजा फअल्तिल आना। किस तरफ, किस दोबारा बताएं। हजरत माजा फअल्ती अल आना या माजा फअल्तिल आना, दोनों ठीक है जी। हाँ, फ़ाल तिल आना। फअल्ती अल आना नहीं करेंगे जिसको। मिला के पढ़ेंगे ना तो जोड़ फ़ाल दें। हो जाएगा। और अगर नाम मिला के पढ़ें फिर भी ठीक है जी। माजा फ़ाल तिल आना जी, हम ये कहते के मुताबिक तो नहीं है, बाद औक़ात में से पढ़ने में आ ही जाता है, लेकिन असल कायदा तो ये है कि फ़ाल तिल आना, क्योंकि हमजा वस्ली है ना, हमजा वस्ली दरमियानी कलाम में आने से साक़ित हो जाता है, गिर जाता है। जी ठीक ठीक। अल आना में शुरू वाला जो हमजा है, दूसरे वाला नहीं। शुरू वाला जो हमजा है ये हमजा वस्ली है, हमजा वस्ली दरमियानी कलाम में आने की वजह से गिर जाता है। आगे पढ़े भी और साथी। जी उस्ताद जी मैं पढ़ूं। पढ़िए। मुअल्लिमतु उस्तानी, तलमीज़तु शागिर्दा, माज़ा फ़अल्ती या फातिमा, ए फातिमा आपने। मुअल्लिमतुन तिलमीज़तुन। मुअल्लिमतु नहीं है ना, तो गैर मुंसरिफ होता है जिस पर तनवीन और कसरा नहीं आता। ठीक है जी। ये तो गैर मुंसरिफ नहीं है ना, तो जी मुअल्लिमतुन होगा। चलो अगर आप वक़्फ़ करना चाहे मुअल्लिम, पढ़ेंगे तो मुअल्लिमा कहें, मुअल्लिमा, लेकिन मुअल्लिमतु तो सही नहीं होगा। ठीक है हाँ, ये अगर इस पर अलिफ लाम दाखिल होगा फिर तनवीन नहीं आएगा, फिर अल मुअल्लिमतु होगा, लेकिन इस पर तो अलिफ लाम भी नहीं है। जी। ठीक है जी। पढ़िए। माज़ा फ़अल्ती या फातिमा, ए फातिमा आपने क्या लिया, अखज़तु रिसालता अच्छा, ये अखी। जो ए फातिमा, अब ये भी जरूरी नहीं है कि हर वक्त या का माना ए ही करे। अगर आप यूं भी कहेंगे फातिमा आपने क्या किया भी सही है। ठीक है जी। हजरत आपने फरमाया कि अखज़तु, अलिम हजरत अलिफ लाम दाखिल करने से फिर तनवीन नहीं आती। नहीं। अच्छा। अलिफ लाम अखज़तु और तनवीन दोनों रिसालता। साथ नहीं रखते, नहीं होते ना।
ہم جو پڑھتے ہیں نا السلام علیکم، السلام نہیں کہنا غلط ہے، السلام علیکم، السلام اس لیے کہ اس پر الف داخل ہو گیا ہے نا، اگر الف اچھا نہ حضرت ہو آپ نے تو پھر السلام علیکم۔ حضرت آپ نے خود ہی فرما دیا وہ السلام علیکم تو یہ جمع کا صیغہ ہے نا جی، اگر ایک آدمی ہو ہم پھر بھی السلام علیکم کہتے ہیں، اور اگر عورت ہو تو السلام علیکی ہونا چاہیے نا، تو یا السلام علیکن، تو اس کے تو ساتھ وضاحت کیجیے۔ تو یہ آپ تنوین اور اکرام والی بات پوچھ رہے ہو یا آگے والی الگ سے بات پوچھ رہے ہو؟ حضرت آپ نے جیسے فرمایا نا یہ الگ سے بات پوچھ رہا ہوں جی میں۔ اچھا بس یہ منقول ہے، بس ایسی سنت ہے، ایسی ہے، بس یہ سب کے لیے استعمال ہوتا ہے، علیکم جو ہے یہ سب کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ منقول ہے، نقل چلا آ رہا ہے جو سنت ہے سلام، اس میں پھر بدل کے جو ہے نقل نہیں ہے۔ جی اخذت جی رسالت اخی، میں نے اپنے اخذت بھائی نہیں کا ہے، خط۔ اخذت نہیں ہے، یہ اخذت نہیں ہے، یہ اخذت ہے، فعلت، واحد متکلم کا صیغہ ہے نا، اخذت فعلت۔ ٹھیک ہے، اخذت رسالت اخی، میں نے اپنے بھائی کا خط پکڑا، حل کرات الرسالت، کیا کیا آپ نے خط پڑھا؟ نام کرات الرسالت، ہاں میں نے خط پڑھا۔ کیفا اخو کی، آپ کے بھائی کا کیا حال ہے؟ اخی بخیر ویدعو لی، میرا بھائی خیریت سے ہے اور میرے لیے دعا گو ہے۔ حل کتبت الجواب، کیا آپ نے اس کو جواب لکھا؟ نام کتبت الجواب، ہاں میں نے جواب لکھا۔ حل کتبت العنوان، کیا آپ نے اس پر پتہ لکھا؟ نام اس پر کتبت نہیں ہے، اس پہ آپ العنوان، نے پتہ لکھتا۔ جی کیا کتبت العنوان، کیا آ، آ، اس پر کیا آپ نے پتہ لکھا؟ نام کتبت العنوان، ہاں میں نے ہاں میں نے اس پر پتہ لکھا۔ اینا ارسط الخطاب، آپ نے اسے کہاں ارسال کیا؟ ارسلتہ الی لاہور، میں نے اسے لاہور ارسال کیا۔ سیدہ تقول، اچھا بھیج دیا، جی بھیجا۔ جی میں نے اسے لاہور بھیجا۔ تقول آگے کوئی اور سیدہ ارے ترجمہ؟ یہاں پہ خطاب سے کیا مراد ہے؟ خط خط یہ صحیح۔ کیا ہے جی؟ خط خط ہے، اچھا خط۔ خط کی جمع تو نہیں ہے کتاب؟ نہیں۔ پڑھے کوئی اور ساتھی پڑھے، ایسر عباس صاحب۔ میں پڑھ لوں سر؟ جی پڑھے ہوں۔ سیدہ تو تقول، سیدہ کہتی ہے، فاطمہ تو اخذت رسالت اخیہا، فاطمہ نے اپنے بھائی کا خط لیا۔ فاطمہ تو اخذت رسالت اخیہا، فاطمہ نے اپنے بھائی کا خط لیا۔ وفتحت الظرف، اور لفافہ کھولا، وقرأت الرسالہ، اور خط پڑھا۔ ثم اخذت القلم والورق، پھر اس نے قلم اور ورق لیا۔ وکتبت الجواب، اور جواب لکھا۔ ثم وضعت الرسالۃ فی الظرف، پھر اس نے لفافے میں خط ڈالا۔ کتبت علیہ العنوان، پھر اس پر پتہ لکھا۔ ثم قالت لاخیہا الصغیر، پھر اس نے اپنے چھوٹے بھائی سے کہا، خذ هذه الرسالہ، یہ خط لے جاؤ، وضعها فی الصندوق البرید، اور اس کو لیٹر باکس میں ڈال دو۔ چلے ساتھی دوسری ترکیب کرے اس جملے کی جو شروع والا جملہ ہے۔ استاد جی دو عرض کرنی تھی۔ جی ایک تو کلاس 7 بجے شروع ہو جائے جی، دوسرا وہ عثمان صاحب نے جو مشورہ لکھا نا جی، ہمیں نحوے میر کی بالکل سمجھ نہیں آ رہی، اگر تھوڑے دن آپ وہ پڑھا دیں ہمیں زیادہ۔ اچھا استاد جی یہ تصل المعلمات الفاتحہ، ہاں ترکیب کریں۔
تسلو سادی یسلو تسلو سے تسلو، اس میں دو احتمال ہیں، یہ فعل بھی ہے اور اس کے اندر وہ ضمیر بھی چھپی ہوئی ہے، واحد مؤنث غائب کی اور واحد مذکر حاضر کی، تو یہاں پہ واحد مؤنث غائب کی ہے، تو اس میں جو ہے کیونکہ استاد جی آگے معلمہ آ رہی ہے، معلمہ تو یہ مؤنث کی ہے، نہیں تو جب فعل سے آگے معلمہ آئے گی تو پھر مؤنث کی ہوئی کیا؟ معلمہ تو آگے وہ تا آ گیا نا، معلمہ تو تا مؤنث کی طرف وہ کر رہا ہے، اشارہ کر رہا ہے، تا تو اس کا پہچان نہیں ہے کہ صیغہ جو ہے نا وہ غائب کا ہے یا مخاطب کا ہے. نہیں مؤنث کا، کہ یہ مؤنث کی طرف اشارہ کر رہا ہے، ٹھیک ہے لیکن یہ کہ تو معلمہ تو ہوتی ہی مؤنث ہے. ہاں تو ٹھیک ہے، کوئی اور سچی بتا دیں گے، کوئی اور جواب؟ اگر میں جب بتاؤں، آگے فاعل آ رہا ہے تو پھر اس کو ضمیر ہم کی بات نہیں کریں گے. تسألو فعل ہے جی، جی المعلمۃ فاعل ہے جی. ہاں بتایا تھا نا کہ جو فاعل لفظ میں ذکر ہو خود موجود ہونی چاہیے، تو پھر فعل میں پھر ضمیر نہیں ہوتی. تو یہاں پر جی فاعل ہے استاد نا، جی، المعلمۃ فاعل ہے. فعل کا فاعل ضمیر مرفوع تب نکلے گا جب پیچھے مرجع یعنی پیچھے کی طرف لوٹانا ہو، اگر کوئی اسم وغیرہ یا مبتدا ہو. یہاں پہ کیونکہ فعل ہاں سے آگے فاعل آ رہا ہے تو یہاں پہ وہ جو ضمیر اس میں سے نہیں نکلے مبتدا، گا. ہاں تصل مبتدا فعل، ضروری نہیں ہے، جی اور بھی کئی چیزیں ہو سکتی ہے، لیکن جب پیچھے کی طرف اگر لوٹانا ہو نا تو پھر اس میں ضمیر نکلے گا. اگر پیچھے کی طرف لوٹانا نہ ہو بلکہ خود اس کے بعد لفظ میں فاعل آ جائے تو پھر اس کے بعد ضمیر نکالنے کی ضرورت تو نہیں ہوگی، تو بس وہی جو ظاہر لفظ ہوگا وہ اس کے لیے فاعل بنے گا. استاد جی اگر المعلمۃ تسل الفاطمہ ہوتا پھر اس میں ہم نکالتے. جی پھر ہم کیونکہ اس میں ضمیر نکلے گی وہ لوٹے گی المعلمہ کی طرف. جی استاد جی، ہاں پھر ترکیب کرے پوری کریں. استاد جی تسلو فعل ہے اور المعلمۃ فاعل ہے اور فاطمہ مفعول ہے، فعل اپنے ہاں فاعل اور مفعول کے ساتھ. جی استاد جی، مسند فعل ہے. جی مسند فعل ہے اور المعلمۃ المعلمۃ مسند الیہ ہے، فاعل ہے، فاعل ہے. اور جی اور فاطمہ اس کا مفعول ہے، فعل اپنے کلمہ میں، فاعل اور مفعول کے ساتھ جی مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کلمہ میں اصل چیز ہوتی ہے نا وہ مسند نہیں ہوتی ہے، تو پھر مبتدا جی خبر یا استاد جی، فاعل فعل فاعل میں سے کوئی چیز بنتے ہے. مفعول جو ہے نا وہ ایک زائد چیز ہوتی ہے. جی استاد جی مسند الیہ جو ہوگا وہ فاعل ہی ہوگا نا؟ مسند تو مبتدا بھی ہو سکتا ہے نا، جملہ اگر اسمیہ میں ہو نا تو اس میں مبتدا بھی مسند ہوتا ہے. جی استاد جی، جملے فعلیے میں تو فاعل جو ہوتا ہے وہ مسند ہوتا ہے، جملے اس میں مبتدا مسند ہوتا ہے. جی استاد جی، چلیے فتحت الظرف، فتحت الظرف اس کی ترکیب کرے گے ساتھی. فتح تو استاد جی فعل ہے اور ظرف اسم ہے، فعل اپنے اس میں یہ پہلا جو ہے وہ ہو گیا مسند ہو گیا، دوسرا مسند الیہ ہو گیا، مسند اپنے مسند الیہ کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. فتحت فعل ہے اور اس میں تو ضمیر فاعل ہے. ہاں صحیح ہے، جی تو ضمیر پتہ فاعل ہے ہے. تمہیں. واحد متکلم کا صیغہ ہے نا. جی واحد متکلم.